अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुनीबा अख्तर और अपने यूट्यूब चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। सबसे पहले नाजरीन मैं माजरत करूँगी कि पिछले कुछ दिनों से मैं रेगुलर नहीं थी अपने व्लॉग्स के हवाले से, कुछ मसरूफियात की वजह से। अच्छा नाजरीन, पिछले 12 घंटे की जो भी अहम तरीन ख़बरें हैं हमेशा की तरह वो मैं आज लेके आई हूँ, जिसमें हम बात करेंगे जो इस वक्त पाकिस्तान का टॉप इशू चल रहा है अफ़गान तालिबान के साथ, और जो उनके मुज़ाकरात चल रहे थे, जो पहले दोहा में चल रहे थे उसके बाद इस्तांबुल में चल रहे थे, वो मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। इन पर हम ज़रा खुल के गुफ्तगू करेंगे और इसी के साथ इसी टॉपिक को हम बढ़ाएंगे जिस पे ख्वाजा आसिफ ने जो बयानात दिए हैं हम उस पर बात करेंगे। और उसके बाद हम बात करेंगे कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने जो मुख्तलिफ पार्टियों पर बयानात जारी किए हैं हम उस पर भी बात करेंगे। और इसी साथ हम बात करेंगे जो एक और इशू कश्मीर वाली साइड चल रहा था कि वहाँ का वज़ीर आज़म कौन बनेगा, पीपल्स पार्टी ने किसको सिलेक्ट किया, हम इस पर भी बात करेंगे। और उसके बाद हम इस पर बात करेंगे कि आईसीसी ने वनडे की और टी20 की और टेस्ट मैचेस की रैंकिंग जारी कर दी है, हम इस पर बात करेंगे। ज़रा इस पर भी डिटेल से बात करेंगे कि किस बॉलर ने कौन सी रैंकिंग पर आया है और बैटर कौन सा किस रैंकिंग पे आया है। और हम बात करेंगे आखिर में आईफोन पर हम कुछ गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो मेरी आपसे हमेशा की तरह यही गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। अच्छा नाजरीन, हम बात करेंगे जो मुज़ाकरात हो रहे थे अफ़गानिस्तान के साथ, अफ़गान तालिबान के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे थे उसमें ख्वाजा आसिफ ने जो बयानात दिए हैं उन्होंने बड़े धड़ल्ले से और बड़े ही ख़तरनाक किस्म के बयानात दिए। उन्होंने कहा है कि अगर अफ़गान तालिबान को अफ़गानिस्तान में घुसकर भी मारना पड़ा तो मारेंगे, जहाँ गारों में इनको हमने पहले छुपाया था हम दोबारा भी इनको वहाँ पर छुपाना जानते हैं। अगर अब वो मुज़ाहमत चाहते हैं ऐसा है तो फिर ऐसा ही सही, अगर उन्होंने लड़ने की कोशिश की तो फिर दुनिया उनका हश्र देखेगी। अच्छा, इस पे मैं थोड़ी सी उन्होंने जो एक्स पर ट्वीट किया है उस पर बात करेंगे कि अपने बयान में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इस्तांबुल मुज़ाकरात के बेनतीजा होने पर कहा है कि अफ़गान तालिबान रजीम मुसलसल बरादर ममालिक से मुज़ाकरात के लिए दरख्वास्त कर रही थी और बरादर ममालिक ही की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान रजीम के साथ अमन की खातिर मुज़ाकरात की पेशकश को कबूल किया था। और उन्होंने मज़ीद कहा है कि अफ़गान हुक्काम के ज़हरीले बयानात ये ज़ाहिर करते हैं कि अफ़गानिस्तान तालिबान रजीम में इंतशार और धोखा दही बतदरीज मौजूद है। पाकिस्तान ये वाज़ह करता है कि तालिबान रजीम को ख़त्म करने या इन्हें गारों में छुपने पर मजबूर करने के लिए पाकिस्तान को अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल करने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। अफ़गानिस्तान और जो पाकिस्तान के पहले दोहा में चले थे और उसके बाद इस्तांबुल में जो मुज़ाकरात हो रहे थे, आज चौथा रोज़ था इन मुज़ाकरात का, जो कि नाकाम हो चुके हैं। पाकिस्तान का अफ़गान दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का ऐलान है। पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के दरमियान इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारर ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा है कि 4 रोज़ा मुज़ाकरात के बाद बातचीत में काबिले अमल हल नहीं निकाला जा सका। तालिबान ने शवाहिद के बावजूद सरहद पार दहशतगर्दी रोकने की कोई ज़मानत नहीं दी। उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों और इनके खामियों को ख़त्म करने के लिए कार्रवाइयाँ जारी रखेगा। अच्छा नाज़रीन, हम आगे बात करेंगे वज़ीर आला मरियम नवाज़ पे कि उन्होंने जो आज बयानात दिए हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का कहना था कि सियासत या मज़हब की आड़ में इंतहा पसंदी, हथियार उठाना, मलाक चलाना कबूल नहीं है। लाहौर में इंतहा बैनुल मुस्लिमीन कमेटी से खिताब करते हुए उन्होंने कहा है कि पूरी दुनिया में सिफारत खानों का एहतराम किया जाता है। फ़लस्तीनी जश्न मना रहे थे और इंतशारी टोला लोगों पर तशद्दुद कर रहा था। यहाँ पे उन्होंने टीएलपी पर बात की है कि सिक्योरिटी एहलकारों को गजा के नाम पर एहतजाज के दौरान गोली मारी गई। मेरे पास जो तशद्दुद की तस्वीर आई हैं आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अच्छा, इसके बाद उन्होंने जो पार्टी है जेयूआई पे से उनकी तरफ रुख करते हुए उन्होंने कहा कि जेयूआई पे से सियासी अख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन उन्होंने कीलों वाले डंडे नहीं उठाए। किसी भी मजहबी जमात ने इससे पहले ऐसे ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल नहीं किए। उन्होंने मजीद कहा कि लब्बैक एक मुकद्दस और तकरीम वाला लफ्ज़ है। हम एहराम की हालत में अल्लाह ताला की हुजूर लब्बैक कहते हैं, लेकिन माजी में सियासी मकासद के लिए कुछ जमातों को बनाया गया
وہ صرف ایک جماعت نہیں بلکہ اس نے لوگوں کو ذہنوں کو زہر آلودہ کر دیا ہے۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ غزہ امن معاہدے پر فلسطین سمیت پوری دنیا میں مسلمانوں نے خوشیاں منائی اور ہمارے یہاں آواز ہے کہ ہم اسلام آباد پر چڑھائی کریں گے۔ اس شرپسند جماعت کے کسی شخص سے فلسطین کے بارے میں ایک جملہ نہیں سنا، صرف یہ سنا کہ مار دو، ان کو گھروں میں جانے نہ دینا۔ مریم نواز نے مزید پی ٹی آئی کی طرف رخ کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی والے جب تک سیاسی جنگ لڑ رہے تھے ان کو کسی نے کچھ نہیں کہا، لیکن جب پی ٹی آئی نے ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھائے، املاک کو جلا دیا، تو تب ان کا زوال شروع ہوا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سیاست کی کیٹیگری سے نکل چکی ہے۔ اور مزید انہوں نے آگے اپنی پارٹی کے بارے میں بات کی ہے کہ ہماری جماعت نے کبھی ہتھیار نہیں اٹھائے، کسی بھی مذہبی جماعت کو کبھی جدید اسلحہ سے لیس نہیں دیکھا۔ تمام مذہبی جماعتیں ایسے عناصر سے خود کو علیحدہ کریں، سیاست کرنا سب کا حق ہے، مذہبی جماعتوں کو بھی سیاست کا پورا حق ہے۔ اچھا، اس پر ہم بات کریں گے جو کچھ دنوں سے کنفیوژن کا شکار تھے سارے کہ آزاد کشمیر کا نیا وزیر اعظم کون بنے گا، جو کہ پیپلز پارٹی نے سلیکٹ کرنا تھا اور پیپلز پارٹی نے سلیکٹ کر دیا ہے۔ یہ کچھ ذرائع سے یہ خبر سامنے آئی ہے اور جس کی کچھ ٹائم بعد پیپلز پارٹی خود بھی اناؤنسمنٹ کر دے گی کہ پیپلز پارٹی کا نیا وزیر اعظم چودھری یاسین کو منتخب کر دیا ہے۔ اور پیپلز پارٹی کے تمام ارکان وہاں پر موجود تھے جب یہ سلیکشن ہوئی ہے، اور بلاول بھٹو کے ساتھ اجلاس میں یہ نام اناؤنس کیا گیا ہے۔ اس میں اچھا 4 نام دیے گئے تھے کہ جو زیر غور تھے 4 نام کے، ان میں سے کون وزیر اعظم بنے گا، جس میں تھا کہ چودھری یاسین، لطیف اکبر، فیصل ممتاز اور سردار یعقوب کا نام شامل تھے، جن میں سے چودھری یاسین کو وزیر اعظم منتخب کر دیا گیا ہے آزاد کشمیر کا۔ اچھا ناظرین، کچھ میں کرکٹ کے حوالے سے بات کروں گی کہ آئی سی سی نے ون ڈے T20 اور ٹیسٹ میچز کی رینکنگ جاری کر دی ہے تمام پلیئرز کی، جس میں بھارت کے روہت شرما آئی سی سی ون ڈے پلیئرز کے بیٹر کی رینکنگ میں پہلی پوزیشن پر آ گئے ہیں۔ انہوں نے پہلی مرتبہ رینکنگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ افغانستان کے ابراہیم کی دوسری پوزیشن برقرار ہے، جبکہ شبنم گل 2 درجہ تنزیلی کے بعد تیسری پوزیشن پر چلے گئے ہیں۔ ون ڈے بیٹرز کی رینکنگ میں پاکستان کے بابر اعظم کی چوتھی پوزیشن برقرار ہے، جبکہ نیوزی لینڈ کے ڈیلر مچل 1 درجہ بہتری کے بعد 5ویں نمبر پر پہنچ چکے ہیں۔ اچھا، ون ڈے کے بالرز کی رینکنگ کے بارے میں بات کریں گے، جس میں آئی سی سی ون ڈے بالرز کی رینکنگ میں افغانستان کے راشد خان کی پہلی پوزیشن برقرار ہے اور نیوزی لینڈ کے مچل کی 3 درجہ بہتری ہوئی ہے، وہ چوتھے نمبر پر برجمان ہوئے ہیں۔ ٹاپ 10 بالرز میں پاکستان کا کوئی بالر شامل نہیں ہے۔ شاہین آفریدی 1 درجہ بہتری کے بعد 14ویں نمبر پر آئے ہیں۔ اور T20 پلیئرز میں بھارت کے ابھیشیک شرما کی آئی سی سی نے T20 بیٹرز کی رینکنگ میں پہلی پوزیشن برقرار رکھی ہے، جبکہ انگلینڈ کے فل سالٹ کی دوسری اور بھارت کے تلک ورما کی تیسری پوزیشن ہے۔ پاکستان کے صاحبزادہ فرحان 1 درجہ بہتری کے بعد 11ویں نمبر پر آ گئے ہیں۔ اچھا، T20 کے جو بالرز ہیں ان کی رینکنگ میں آئی سی سی نے سب سے پہلے جو کہ ہیں بھارت کے ورن چکرورتی کی پہلی پوزیشن برقرار ہے، جبکہ افغانستان کے راشد خان 1 درجہ بہتری کے بعد تیسرے نمبر پر پہنچ چکے ہیں۔ پاکستان کے ابرار احمد 1 درجہ تنزیلی کے بعد 8ویں اور شاہین شاہ آفریدی تنزیلی کے بعد 16ویں نمبر پر چلے گئے ہیں۔ اور جو T20 کے آل راؤنڈر آئی سی سی نے سلیکٹ کیے ہیں، اس کی رینکنگ میں پاکستان کے سائم ایوب کی پہلی پوزیشن برقرار ہے، جبکہ پاکستان کے محمد نواز 8ویں درجے پر لمبی چھلانگ کے بعد 6ٹھی پوزیشن پر آ گئے ہیں۔ اور آئی سی سی نے ٹیسٹ بیٹرز کی رینکنگ میں انگلینڈ کی جارود کی پہلی پوزیشن برقرار رکھی اور سری لنکا کے کمینڈو مینڈس 1 درجہ بہتری کے بعد 6ٹھی پوزیشن پر پہنچ چکے ہیں۔ پاکستان کے سعود شکیل 1 درجہ بہتری کے بعد 12ویں نمبر پر آ گئے ہیں اور جنوبی افریقہ کے ایڈن مارکرم 2 درجہ بہتری کے بعد 15ویں پوزیشن پر پہنچ چکے ہیں۔ اور نیوزی لینڈ کے میٹ 1 درجہ بہتری کے بعد دوسری پوزیشن پر آ گئے ہیں، جبکہ پاکستان کے نعمان علی 1 درجہ تنزیلی کے بعد تیسری پوزیشن پر پہنچ چکے ہیں۔ اچھا ناظرین، آخر میں بات کروں گی جو آئی فون ریسنٹلی لانچ ہوا تھا اس کے بارے میں، آئی فون ایئر کے بارے میں، کہ اس کی پروڈکشن جو کہ کم ہونے والی ہے۔ ان خبروں کی آئی فون نے تردید کر دی ہے اور کہا ہے کہ یہ جعلی ہیں۔ حال ہی میں یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ آئی فون ایئر کی پروڈکشن کم ہو رہی ہے۔ متعدد رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ ٹیکنالوجی کمپنی ایپل گزشتہ ماہ لانچ کیے جانے والے اپنے آئی فون ایئر کی پروڈکشن کم کر رہی ہے۔ بات صرف یہی ختم نہیں ہوتی بلکہ
اس کے متعلق یہاں تک بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ فون تقریباً اینڈ آف پروڈکشن موڈ میں داخل ہو چکا ہے، اور تاہم نئی رپورٹ نے تمام خبروں کی تردید کر دی ہے۔ 26 اکتوبر کو سرمایہ کاروں کو جاری ایک نوٹ میں کمپنی ٹی ڈی کاؤن نے یہ واضح کیا ہے کہ ایپل 2025 میں بنائے جانے والے آئی فون ایئر یونٹس کی تعداد کم نہیں کر رہا۔ ٹی ڈی کاؤن کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ماہ اکتوبر کے لیے آئی فون ایئر کے حوالے سے پیشن گوئیاں برقرار رہیں گی۔ آئی فون ایئر کے لیے سال 2025 کے تیسرے سہ ماہی کے فورکاسٹ 30 لاکھ جبکہ چوتھے سہ ماہی کے لیے 70 لاکھ دے رہے ہیں۔ ناظرین، آج کے ولاگ سے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔